Neke bevuk ato bemaya hu. Neke bevuk ato خالد بھائی کی میری بھی اکٹھے ہم مدینہ پاک میں تھے, تو وہاں ایک جگہ جب یہ نعت پڑھنے کو کہا گیا مجھے, میں نے پڑھی تو وہاں پھر کیسے ادا ہوا یہ مطلع. چلا تیری چوکٹ پہ چلا چند پل تیری غربت میں کٹے چند پل تیری غربت میں کٹے جیسے کیوں یہ کہیں خان
पलट